अस्सलाम वालेकुम, आप फेस टू फेस देख रहे हैं। मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवा। आज अचानक निगरान वज़ीर आज़म का नाम आया, नाम फाइनल हो गया। बहुत सारे नाम आप सुनते रहे होंगे, XYZ, इसहाक डार, हफीज़ शेख एंड देयर आर मैनी अदर्स। वो सब चलते रहे, लेकिन वही हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। हमेशा वैसे हमने देखा ये है, निगरान वज़ीर आज़म का या निगरान वज़रा अला का निगरान सेटअप की जब भी बात होती है, उसका एक पूरा तरीक़ाकार है। मुशावरत चलती है वज़ीर आज़म में और अपोजिशन लीडर में, या वज़ीर आला और अपोजिशन लीडर में, और उसके बाद एक दोनों तरफ से नाम आते हैं। तीन नाम यूजुअली आते हैं। एक पहले नाम आपको पता चल जाते हैं कि मामला क्या हुआ। ये अचानक सामने आ गया है अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम, जो कि बाप पार्टी से इनका ताल्लुक़ है। हमारे साथ जो आज पैनल है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनसे हम बात करेंगे। और सवालात आज बड़े सिंपल से सवाल है। अब अनवारुल हक काकड़ साहब आ गए हैं, तो द क्वेश्चन रिमेन्स द सेम कि जो स्टिपुलेटेड टाइम है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, उसमें इंतखाबात हो जाएंगे या नहीं होंगे, या डिले हो जाएंगे। काकड़ साहब का रोल आगे कैसा होगा, काकड़ साहब का नाम तजवीज़ा किसने और कैसे निगरान वज़ीर आज़म साबित होंगे वो। सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ नसरुल्लाह मलिक साहब हैं आज, फरिया इदरीस साहिबा हमारे साथ होंगी, और मियाँ शाहिद साहब हमारे साथ होंगे। सो आई विल स्टार्ट विद नसरुल्लाह मलिक साहब। मलिक साहब की आज मुलाकात भी हुई एक्चुअली बाज शरीफ साहब से इस्लामाबाद में, तो वो बाकी भी खबरें पूछेंगे कि क्या बातचीत चल रही थी। मलिक साहब, ये कहाँ से आया सर नाम? राजा रियाज साहब कहते हैं कि मैंने दिया था नाम। अगर राजा रियाज साहब कह रहे हैं कि मैंने नाम दिया था अपने साथियों से मुशावरत करके बाप पार्टी के एक लीडर का, तो बकौल मरियम नवाज ये वो कहती थी कि ये बाप के बाप की तरफ से नाम आया है। ऐसा मामला सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बाजवा साहब। ये रियासत पाकिस्तान की तरफ से नाम आया है, और पाकिस्तान में आप और हम सब रहते हैं। बेशक सर। मेरे ख्याल में जो सूरत हाल बन चुकी थी, ख़ास तौर पर निगरान सेटअप के हवाले से, उसमें PMLN जो है वो बड़ी एक स्टेक होल्डर थी। उसकी ख्वाहिश थी कि जो है वो निगरान वज़ीर आज़म PMLN का वो ऐसा फ़र्द हो जो कम अज़ कम मुस्लिम लीग नून के लिए आइंदा इंतखाबात के हवाले से भी उसका एक अहम रोल हो सकता है। अलबत्ता जो नाम ज़ेरे गर्दिश रहे, उसमें बहुत सारे नाम ऐसे थे जो मुस्लिम लीग नून के लिए काबिल कबूल नहीं थे, और कुछ बाकी इदारों के लिए काबिल कबूल नहीं थे। तो मेरे ख्याल में जब नाम आखिरी सादिक संजरानी साहब का आया, तो उस वक्त ये गुमान होने लगा था कि क्यों एक छोटे सूबे से फिर सादिक संजरानी साहब ने कोशिशें भी की, लेकिन सादिक संजरानी साहब पर इत्तेफाक मुस्लिम लीग नवाज़ को नहीं था। तो उसके बाद जो है वो अनवारुल हक काकड़ साहब एक चॉइस थी, जिस पे मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को भी एतराज़ नहीं था, और फिर आखिर अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम फाइनल हो गया। ये बात दुरुस्त है कि पहले वो निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान के लिए उनके नाम पर गौर किया जा रहा था, लेकिन बहुत से नामों के ऊपर इत्तेफाक नहीं हो सका मुशावरत के दौरान, और ख़ास तौर पे मियां नवाज शरीफ का जो इनपुट था, उसके बाद फिर फैसला कर लिया गया कि अनवारुल हक काकड़ साहब या जाम कमाल साहब जो है वो निगरान वज़ीर आज़म हो सकते हैं। लेकिन जाम कमाल साहब हों, सरफराज बुगटी साहब हों, इन तमाम लोगों का इस बात पर इत्तेफाक था कि अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो उनकी तरफ से, बलूचिस्तान की तरफ से निगरान वज़ीर आज़म होने चाहिए। ठीक, वो मतलब वो कहते हैं ना मियाँ साहब, हाथी के पाँव में सबका पाँव। तो वो आपने खुद बताया कि रियासत की तरफ से भी नाम आया। नवाज शरीफ साहब से फिर मैं मियाँ साहिद साहब की तरफ जाता हूँ। आप बिल्कुल ब्रीफली बता दीजिएगा, नवाज शरीफ साहब की फाइनल से थी कि कौन होगा निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान में? नवाज शरीफ साहब की बहरहाल इनपुट थी, और शहबाज शरीफ साहब का भी उसमें था कि शहबाज शरीफ साहब ज़्यादा ऑन बोर्ड हैं इस वक्त, चूँकि हुकूमत में थे, और इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के साथ और जो बाकी सियासी जमातें हैं उनके साथ जो ऑन बोर्ड शहबाज शरीफ साहब थे। लेकिन ये कहना कि इसहाक डार साहब का नाम मियाँ साहब की तरफ से नहीं आया था, ये बात दुरुस्त नहीं है। इसहाक डार साहब को मियाँ साहब समझते थे कि वो निगरान वज़ीर आज़म हो सकते हैं, लेकिन सियासी जमातों का उसके ऊपर इत्तेफाक नहीं था। ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी ने भी PMLN का साथ नहीं दिया, और फिर ये मौका आ गया कि कोई ऐसी शख्सियत आ जाए जिस पे ना सिर्फ दोनों बड़ी सियासी जमातें इत्तेफाक करें, बाकी छोटी जमातें भी उस पर इत्तेफाक करें, और वो बलूचिस्तान से भी हों, और फिर इस्टेब्लिशमेंट की भी उन्हें सपोर्ट।
بالکل ٹھیک ہے. اچھا میاں شاہد صاحب کیا صورتحال چلی ہے سر؟ یہ اچانک تو نہیں ہوا ہوگا، مطلب کہ آج ہی راجہ ریاض نے مشورہ کیا ہوگا اپنے ساتھیوں کے ساتھ؟ ویسے ساتھی ان کے کون ہیں میں یہ بھی جاننا چاہوں گا. اور یہ آج ہی نام آ گیا، کوئی اس کے پیچھے کوئی پلاننگ تو ہوگی؟ آپ کافی کلوزلی دیکھ رہے ہیں ان میٹرز کو کہ کبھی ایک کا نام آ جاتا تھا پھر دوسرے کا فلوٹ کیا جاتا تھا اور یہ سب معاملہ جو چلا ہے. گیو اس دی ڈیٹیل سر. باجو صاحب دیکھیں، جو راجہ ریاض صاحب ہیں وہ انہوں نے تو ڈاکیے کا کردار ادا کیا ہے. راجہ ریاض صاحب نے کس سے مشورہ کیا؟ آپ دیکھیں جی ڈی اے کہتی ہے کہ ہم سے کوئی مشورہ نہیں کیا. جو غوث بخش مہر تھے وہ تو پیپلز پارٹی میں چلے گئے جن کے ساتھ انہوں نے مشورہ کیا تھا. باقی جو اپوزیشن کی جماعتیں تھیں ان کے ساتھ کہاں مشورہ ہوا؟ راجہ ریاض صاحب نے کوئی مشورہ نہیں کیا. راجہ ریاض صاحب کے پاس 3 نام تھے، ان میں سے ایک نام جو تھا وہ میری اطلاع کے مطابق اور میری خبر ہے کہ 8 اور 9 کی دن رات کو جو ہے وہ ڈیسائیڈ پا گیا تھا انوار الحق کاکڑ صاحب کا نام، اور ان کی 9 تاریخ کو ایک اہم ملاقات بھی ہوئی. 3 گھنٹے یہ ملاقات رہی جس میں سب کچھ طے پایا اور ان کو جو ہے وہ لاہ عمل جو ہے وہ ان کو دکھایا گیا کیا کرنا ہے، کیسے انہوں نے نگران سیٹ اپ چلانا ہے، تمام معاملات طے پائے. اور پھر وہ نام جو تھا وہ راجہ ریاض صاحب کے پاس تھا، ان کی جیب میں پرچی تھی، وہ پرچی جو ہے وہ دکھائی گئی اور دے دی گئی. جو وزیر اعظم کی ملاقاتیں ہو رہی تھیں اتحادیوں کے ساتھ، میری اطلاع یہ ہے کہ اس میں جو ڈسکس نہیں ہوا وزیر اعظم، اس میں کابینہ ڈسکس ہوئی ہے اور کابینہ کے لیے ایک فارمولہ طے پایا ہے اور اسی فارمولہ کے تحت جو ہے وہ کابینہ بنے گی. پہلا مرحلہ جو ہے کابینہ کا وہ 12 سے 14 وزیر جو ہیں وہ حلف اٹھائیں گے اور آگے پیچھے بھی ہو سکتے ہیں کم و بیش. اور ان میں جو فارمولہ جو طے پایا ہے وہ یہ طے پایا ہے کہ جتنی بھی اتحادی جماعتیں تھیں حکومت میں ان کے نامزد لوگ اس کابینہ میں شامل ہوں گے. اور وہ جو جس طرح کی ریشو ان کو پہلے ملی تھی وزارتوں کی، اسی طرح کی شرح جو ہے وہ نگران کابینہ میں بھی ہوگی. اور یہ نگران کابینہ جو ہے وہ بھی اچانک سامنے آئے گی، وہ بھی ڈیسائیڈڈ ہے، اس سے پہلے جو ہے ڈیسائیڈ پا چکی ہے. اور جو کل راجہ ریاض صاحب کی یا آج راجہ ریاض صاحب کی بات ہوئی، وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی، وہ ایک رسمی ملاقات تھی. وزیر اعظم کو بھی پتا تھا نام کیا ہے، راجہ ریاض صاحب کے پاس وہ پرچی تھی اور راجہ ریاض صاحب وزیر اعظم صاحب نے جو پہلی ملاقات ہوئی تھی اس میں آپ سے صرف پوچھنا ہی چاہ رہا تھا کہ یہ جو کیبنٹ کا آپ بتا رہے ہیں، فارمولا جو آپ بتا رہے ہیں، اب یہ تو پریروگیٹو ہے سمپل، پرائم منسٹر کا کیبنٹ اس نے بنانی ہوتی ہے. اب جو بن گئے نگران وزیر اعظم انہوں نے آگے اپنی کیبنٹ ڈیسائیڈ کرنی ہے. تو یہ پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہو گیا کہ مطلب اس پارٹی کی اس پارٹی کی اس پارٹی کی اس کے اندر نمائندگی ہوگی کیبنٹ کے اندر، یہ کیسے؟ دیکھیں باجوہ صاحب، یہ پہلے بھی ڈیسائیڈ ہوا تھا، پہلے بھی ایسا کام ہوتا رہا ہے، ایسے فارمولاز پہلے بھی سامنے آتے رہے ہیں. اسی فارمولے پہ کام ہو رہا ہے، اسی فارمولے پہ کام ہو چکا ہے. اور جتنے بھی وزراء آئیں گے آپ دیکھیں گے کہ وہ نامزد جو ہیں وہ انہی جماعتوں کے ہوں گے جو حکومت میں شامل تھیں. دیکھیں اس میں مسلم لیگ نون ہے، پیپلز پارٹی ہے، جے یو آئی فے ہے، ایم کیو ایم ہے، ان کے نامزد لوگ ہوں گے. میں یہ نہیں کہتا کہ ان کے جو ہیں وہ ممبران ہوں گے یا ان کے پارٹی کے جو ہے رہنما ہوں گے، جو وہ نامزد کریں گے وہ لوگ وزراء ہوں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ مالیاتی امور کون چلائے گا؟ مالیاتی امور بیک اینڈ پہ جو ہیں وہ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار ہی چلائیں گے، اور ہو سکتا ہے وہ ایز اے مشیر چلائیں، اور یہ ممکن ہے کہ وہ کوئی مشیر بن جائیں، یا ہو سکتا ہے کہ وہ بیک اینڈ پہ رہ کر جو ہے وہ حکومت کو اسسٹ کریں اور جو مالیاتی معاملات ہیں جو کہ انٹرنیشنل چل رہے ہیں یا دیگر اداروں کے ساتھ ان کے معاملات ہوئے ہیں ان کو آگے بڑھائیں. تو بڑا اہم رول ہوگا اسحاق ڈار صاحب کی ضرورت نہیں ہمیں پڑھنے لگی. نگران سیٹ اپ کے اندر کیونکہ کہا جا رہا تھا بہت سارے جو نام آئے ہیں ان میں سے حفیظ شیخ صاحب کو تو بار بار آتا رہا ہے نا، تو اس میں یہ بھی تھا کہ شاید وہ ہو جائیں آگے وزیر خزانہ آ جائیں، نگران وزیر اعظم آ جائیں. شاہ محمود قریشی صاحب سینئر رہنما پی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ قریشی صاحب، آپ نے وقت دیا ہے. از یور پارٹی سیٹسفائیڈ ود دا کیئر ٹیکر پرائم منسٹرز نیم کاکڑ صاحب؟ دیکھیے کاکڑ صاحب کا نام آیا ہے، لیکن کاکڑ صاحب کا جو رول ہے اس کا بھی اس کی شروعات ہے اور ان پر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوئی ہے، اور ذمہ داری ہے ملک میں صاف شفاف انتخابات کروانے کی. اب خدا کرے اور میری دعا ہے کہ اس رول میں وہ کامیاب ہوں اور ملک میں بر وقت اور آئین کی حدود کے اندر رہتے ہوئے صاف شفاف انتخابات کروا سکیں. اگر ایسا کر جاتے ہیں تو بہت بڑی قومی خدمت ہوگی، بہت بڑا فریضہ ہوگا جو سر انجام دیں گے. اب دیکھنا یہ بھی ہے کہ ان کی کابینہ جو تشکیل دیتے ہیں وہ کس نوعیت کی ہے، کیا وہ واقعتاً غیر جانبدار ہے، کہ کے پی کے کا ری پروڈکشن تو نہیں ہو رہی نا، جیسے
से आपने देखा जी APK के तो खुद वज़रा ने एतराफ़ कर लिया हम फलां जमात से हैं, फलां जमात से हैं और हमारा कोटा इतना मुकर्रर था, और फिर उनकी लीग के वज़ीर आला को उन्हें मुस्तफ़ी होने का उनसे मुतालबा करना पड़ा। तो ये भी देखना है। देखना ये है कि उनका रवैया अगले चंद दिनों में कैसा होता है। क्या वही PDM का तसलसल दिखाई देता है या उनके रवैये में तब्दीली आती है? जो मासूम लोग पाबंद सलासिल हैं उनको आज़ाद किया जाता है, जो नाजायज़ जो हकूक़ की जो पामाल हो रहे हैं उस पर उनका पॉलिसी, हुकूमत की पॉलिसी में नरमी आती है। ये चीज़ें देखनी होगी और फिर हम अंदाज़ा लगा सकेंगे कि उनकी कारकर्दगी कैसी है। ठीक है कुरैशी साहब, दुआ तो आपकी है, मैं आपकी तवक्को पूछना चाह रहा हूँ। काकड़ साहब हमेशा काफ़ी करीब समझे जाते हैं, वैसे नवाज भी काफ़ी क्लोज रहे हैं, तो आप एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं योरसेल्फ? मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि वो आइन की पासदारी करेंगे। Okay. वो एक ऐसे सूबे से ताल्लुक रखते हैं जिसने हमेशा कहा है कि हकूक तलब नहीं होने चाहिए और महरूमियों से हर इलाके को आज़ाद होना चाहिए। तो वो सारी उन माजी की तारीख को सामने रखते हुए सही सिमत में वो आगे बढ़ेंगे और मुल्क को आइन के मुताबिक इस एक स्मूथ ट्रांजिशन में अपना किरदार अदा करेंगे। चलें ठीक है, एक्सपेक्टेशन तो सर यही होनी चाहिए। अब आप साथ हैं तो चलें, आपसे मैं ये भी पूछना चाहता हूँ कि आप तहरीक इंसाफ आगे कौन स्टीयर करेगा? इमरान खान साहब चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो हैं वो तो जेल में हैं और आगे उनकी नाअहली ताहयात भी हो सकती है जो भी 5 साल की है। 62(1)(f) के तहत कोई भी पिटिशन करेगा, जो पहले भी हमने देखा मामला हुआ है। Who would run the party? जो उनकी सजा है, नाअहलियत है, उसको हम चैलेंज करने का इरादा रखते हैं। हम समझते हैं कि बड़े वीक ग्राउंड्स पे उनको सजा दी गई है और वो ओवरटर्न हो सकता है फैसला, और वो सस्पेंड भी हो सकता है फैसला, और वो बहाल हो सकते हैं, आज़ाद हो सकते हैं। अगर नहीं होता सर तो फिर कौन आप रन कर रहे हैं पार्टी फिर उसके बाद? देखिए, नहीं, अगर खुदा ना खास्ता हमें मुश्किलात आती हैं तो फिर उन्होंने एक कोर कमेटी नामजद की है और वो कोर कमेटी मशावरत से मामलात को आगे लेकर चलेगी। उन्होंने मेहरबानी फरमाते हुए मुझे जिम्मेदारी दी कि मैं कोर कमेटी की मीटिंग्स को रेगुलेट करूं, मैं कर रहा हूं, कोऑर्डिनेट करूं, केयर करूं, मैं कर रहा हूं। लेकिन कलेक्टिव विजडम जो है और कंसेंसस बिल्डिंग से हमने आगे बढ़ना है। एक जमहूरी जमात है और जमहूरी जमात में सबकी आरा को मुकद्दम समझा जाता है। और ये जो कमेटी है सर, ये इंस्ट्रक्शंस लिया करेगी चेयरमैन PTI से? मुलाकात तो करने नहीं दी जा रही वैसे अभी तक आपको उनसे? देखिए, जो उनके ब्रॉड प्रिंसिपल्स हैं, जो उनकी हिदायत हैं, वो तो हमारे सामने हैं। और जहाँ रहनुमाई की जरूरत होगी तो गाहे बगाहे उससे रहनुमाई भी ले ली जाएगी। ठीक। अच्छा सर, आखिरी सवाल, निगरान वज़ीर आज़म से मिलने की है आपका कोई प्लान या इरादा, और उनके सामने अपने कोई ग्रीवेंसेस आप रखें कि ये मामलात हैं तो इनको आपको देखना चाहिए, आपके बड़े क्लोज रहे हैं वो? देखिए, इससे मैं समझता हूँ कि हमारी कोर कमेटी को डिबेट करने की जरूरत है। इस पर तबादला ख्याल यकीनन हम करेंगे। आज उनका फैसला आया है, हम देखते हैं कि उनका निगरान सेटअप कैसा आता है, क्या वाकईतन वो गैर जानिबदार है। हम उनके रवैये को देखेंगे और फिर हमारी उनसे तवक्कुआत क्या है। मेरी ख्वाहिश भी होगी, कोशिश भी होगी कि कोर कमेटी के दोस्तों से राय ली जाए और हम एक राय मुरतब करें कि एक निगरान वजीर आजम से तवक्कुआत क्या होनी चाहिए। क्या उन तवक्कुआत को हम कलम बंद करके एक खत की शक्ल में उनको पेश करें, क्या उनसे मुलाकात की जाए? अभी इसका तबादला ख्याल होना है। बिल्कुल ठीक है, वो अभी आपने डिसाइड करना है। थैंक यू वेरी मच शाह महमूद कुरैशी साहब, आपने वक्त दिया है। नसीक साहब, ये जो एप्रीहेंशंस थी, जो खदशात थे, ये कि ये जो निगरान सेटअप है ये तूल पकड़ सकता है, उसकी वजह एक जो सामने आती थी वो ये थी कि कोई टेक्नोक्रेट ना आ जाए, कोई इकोनॉमिस्ट ना आ जाए। वो तो नहीं आया, इकोनॉमिस्ट भी नहीं है, टेक्नोक्रेट भी नहीं है, सियासतदान है लेकिन बलूचिस्तान से हैं, एस्टेब्लिशमेंट के करीब भी समझे जाते हैं। तो आप समझते हैं कि अब इलेक्शंस ऑन टाइम होने की राह हमवार हो चुकी है या अभी भी पुरखार है?
बाजवा साहब देखिए, मुझे अगर आप इलेक्शन की तारीख के हवाले से पूछें तो मुझे अब भी नहीं लगता कि इलेक्शन मार्च 2024 से पहले होंगे। अच्छा, इसकी काफ़ी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं कुरैशी साहब की एक दो बातों पे कमेंट करना चाहूँगा। प्लीज प्लीज। कुरैशी साहब बड़े सीनियर सियासतदान हैं, लेकिन बदकिस्मती इस मुल्क की ये है कि हर सियासतदान आइन अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चाहता है। हर सियासतदान चाहता है ये आइन की लिखी जो किताब है, इसके अंदर जो तरामीम की जाएँ, ये मेरी ख्वाहिशात और मेरी ज़रूरत के तहत की जाएँ, और इससे कोई भी मुबर्रा नहीं है। तमाम सियासी रहनुमा जो हमारे हैं आज तक, अगरचे वो लहराते ज़रूर हैं पार्लियामेंट के अंदर या पार्लियामेंट से बाहर कि इस आइन की बालादस्ती होनी चाहिए, लेकिन आइन पर अमल दरामद करने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। निगरान वज़ीर आज़म अनवार उल्लाह काकड़ साहब, जी, उनका कोई लेना देना नहीं है उन मुकदमात से जो 9 मई के हवाले से मुकदमात मुल्क के अंदर कायम किए गए। मुकदमात अदालतों के पास हैं या प्रोसिक्यूशन के प्रोसेस में हैं या पुलिस के पास हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बयानियाँ बनाती है कि जी निगरान वज़ीर आज़म से वो ये तवक्को रखें कि वो आकर उनके मुकदमात के हवाले से उनको सपोर्ट करेंगे, तो इस किस्म की कोई सपोर्ट उनको मिलेगी नहीं। इसलिए कि उन मुकदमात निगरान हुकूमतें अपने हुकूमत को चला रही होती हैं या इंतखाबात की जो तैयारी हो रही है दुरुस्त कह उसको रहे हैं दें। आप। दूसरी बात यह है कि जी आप चलें, बात पूरी कर लीजिए प्लीज। दूसरी बात गुजारिश ये है कि जो बलूचिस्तान से काकड़ साहब का इंतखाब है, कुरैशी साहब के भी वो बड़े करीब थे, इमरान खान साहब के भी बड़े करीब थे, और ये बात ये नहीं कि वो वज़ीर आज़म बन गए इसलिए हम उनके लिए हवाले से ये कह रहे हैं। काकड़ साहब अपनी बात कहने में कभी आर महसूस नहीं करते। उनका जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू है वो इमरान खान साहब के सामने भी कहा करते थे और इस्टेब्लिशमेंट के सामने भी कह दिया करते थे। तो मेरे ख्याल में इस वक्त बलूचिस्तान के साथ साथ KPK में जो इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है निगरान हुकूमत के लिए, वो भी बड़ा चैलेंज है। फिर उसके साथ साथ जो हमने मुआशी प्लानिंग की हुई है इस वक्त, उसका तसलसल भी एक बहुत बड़ा मसला है। और जिन हम चीज़ों का जिक्र पिछले चंद रोज से कर रहे हैं कि माइनिंग के ज़रिए पाकिस्तान कॉपर में नंबर 1 हो सकता है, माइनर की प्रोडक्शन में, कॉपर की प्रोडक्शन में, जिसकी वजह से पाकिस्तान के ऊपर जो माशी बोझ है ये कम हो सकता है, वो सारा मरकज बलूचिस्तान के अंदर है। लेकिन वो इन्होंने थोड़ा करना है ना, बलूचिस्तान हुकूमत ने करना है वो तो। मैं गुजारिश वो करना चाहता हूँ, जितना अरसा निगरान हुकूमत रहेगी जी, जो चीज़ें चल रही हैं, जो मुआहदे आपने देखा होगा कि जो हुकूमत आखिरी जो हुकूमत गई है, जो कानून साजी भी करके गई है, उसमें वाज़ेह तौर पर यह कह कर गई है कि जो मंसूबे या जो मुआहदे हुकूमत कर रही है, निगरान हुकूमत उसको फॉलो करेगी, यानी उसको कैरी ऑन करेगी। एब्सोल्युटली। तो अगर आपके इन्वेस्टर्स बाहर से आने हैं, सऊदी अरब से आने हैं, चीन से आने हैं, और ये मुआहदे जो हो चुके हैं इनको आगे कैरी ऑन होना है, तो निगरान हुकूमत की ये जिम्मेदारी है। तो मैं समझता हूँ कि इन चीज़ों के हवाले से अगर देखा जाए तो निगरान हुकूमत के ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी अमन अमान की सूरत हाल है, इलेक्शन की तैयारी है, और उस मुआशी मलिक साहब बड़ी भारी जिम्मेदारी है। मेरा तो सवाल जो आपसे एक था और आपने बता भी दिया, आपको इलेक्शंस फिर भी बर वक्त नजर नहीं आ रहे, उसकी कोई रीजन बताएंगे आप? सिर्फ मर्दमशुमारी और भी कोई? मर्दमशुमारी और आप KPK के अंदर देखें जो इस वक्त हालात हैं उसको बेहतर करना आज जरूरी है। बिल्कुल है। बलूचिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है उसको बेहतर किया जाना जरूरी है। ठीक है। ये चीजें बज़ाहिर आपको नजर नहीं आ रही हैं, लेकिन एक बड़ा चैलेंज है। और मैं इसमें काकड़ साहब चूंकि खुद पश्तो स्पीकिंग है, पख्तून कबीले से ताल्लुक रखते हैं, तो उनको ये भी एहसास होगा कि वो KPK के अंदर खास तौर पे जो मुज़ाकरात, जो टेररिज्म के हवाले से चीज़ें हैं और जो बलूचिस्तान के अंदर चीज़ें हैं उसको हैंडल करने की सलाहियत रखते हैं, और ये भी एक भारी जिम्मेदारी उनके ऊपर होगी। इलेक्शन की कोशिश जरूर है इस वक्त सियासी जमातों की, बिल्कुल पीपल्स पार्टी भी है। ये फिर अगेन उसमें मलिक साहब ये तो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने करना है ना, प्राइमरीली तो उनकी ड्यूटी भी है और करते भी पाकिस्तान के अंदर मामला भी यूं ही रहा है। मियां शाहिद साहब, मलिक साहब को इलेक्शंस नहीं नजर आ रहे, आपका क्या आगे फोरसाइट आपकी क्या है इसको लेके इलेक्शंस को, कि टाइम पे नहीं होंगे तो कितना डिले हो जाएंगे? अगर यही जो मलिक साहब बात कर रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर वाली, खाकम बदहन मेरे मुंह में खाक, लेकिन ये कुछ इस पे कोई
कंक्रीट कोई कुछ बता नहीं सकता टाइम कि इस वक्त तक ये सूरत-ए-हाल ठीक हो जाएगी, अगर इतनी ज़्यादा ख़राब है या हो खुदा न खास्ता आगे और हो जाए, तो वो तो फिर जितना आगे चलता जाएगा मामला तब तक निगरान हुकूमत ही रह सकती है। क्या टेक है आपकी इस पे सर? बस सब देखें, जो मलिक साहब फरमा रहे हैं आपने तो ठीक फरमा रहे हैं। देखें, जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है, सुप्रीम कोर्ट ये पहले वाजे कर चुकी है कि जंगों के दौरान भी जो है वो इलेक्शन होते रहे हैं। उन्होंने बड़ी मिसालें दी जब ये मुकदमा चल रहा था, और उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी बहुत सी मिसालें दी, और दीगर जो जज साहबान हैं, वो फाजल जज साहबान, उन्होंने भी मिसालें दी कि किन किन हालात में इलेक्शन हुए हैं। ये तो इलेक्शन होना तो इसमें मसला नहीं है, लेकिन जो मुझे नज़र आ रहा है इलेक्शन डिले का, वो हल्का बंदियाँ हैं। आइन के आर्टिकल 2 हैं, एक आर्टिकल 51 जिसके तहत जो है हल्का बंदियाँ ज़रूरी हैं जब मरदमशुमारी हो जाए। दूसरा आर्टिकल है 224 जिस कहता है कि जब असम्बली तहलील हो जाए तो उस वक्त इलेक्शन 90 दिन में होंगे, अगर असम्बली मुकम्मल हो जाए तो इलेक्शन 60 दिन में होंगे। अब इन 2 आर्टिकल में से एक आर्टिकल जो है वो ओवर राइट होगा। अब वो आइन का कौन सा आर्टिकल जो है ओवर राइट होता है, इस हवाले से जो इलेक्शन कमीशन है उसकी कानूनी टीम ने इलेक्शन कमीशन को ये मशवरा दिया है कि हल्का बंदियाँ की जाए, और इलेक्शन कमीशन ने वजारत कानून से इसका राय लेने की जो है वो फैसला किया है कि उनसे राय ले ली जाए कि वो क्या राय देते हैं कि क्या ऐसा हो सकता है कि हम हल्का बंदियाँ कर लें, या ऐसा हो सकता है कि हम जो है वो हल्का बंदियाँ ना करें और इलेक्शन में चले जाएं। आज आपने देखा कि जो वज़ीर आला सिंध थे, साबिक वज़ीर आला सिंध मुराद शाह साहब, उन्होंने आज एक बयान दिया। उन्होंने कहा है कि हमारे यहाँ तो हल्का बंदियों की इतनी ज़रूरत नहीं है, 2 सीटें मेरा ख्याल बड़ी हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर जो है हल्का बंदियाँ 1 महीने में हो सकती हैं। तो 1 महीने में वर्किंग जो है मुकम्मल है, 1 महीने में अगर वहाँ हल्का बंदियाँ हो सकती हैं तो पूरे मुल्क में भी जो है वो अभी 90 दिन बाकी हैं, तो हो सकता है ये काम। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने चूँकि इंतखाबात कराने हैं और इलेक्शन कमीशन ही ज़्यादा बेहतर तरीके से आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक देखेगा, लेकिन इन 2 आर्टिकल्स जो हैं आर्टिकल कि इलेक्शंस अगर टाइम पे नहीं होने तो वो दैट इज़ नॉट प्योरली बिकॉज शुमारी हुई है और हल्का बंदियाँ होनी है, उसकी और काफ़ी सारी रीजंस भी हैं। और केपी और पंजाब की जो टेम्पलेट सेट कर चुके हैं हम नाजरीन, अनफॉर्चुनेटली दैट विल कम टू हॉन्ट अस। वो आगे जो 8 अक्टूबर की डेट दे दी थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, वो कैसे दे दी थी, वो आइंदा भी दे सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं आगे मामला। और अनफॉर्चुनेटली सैडली वो टेम्पलेट हम खुद ही सेट करके बैठे हुए हैं। एक ब्रेक लेनी, यहाँ पे ब्रेक से वापस आएंगे तो मियां शाहिद साहब बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ मौजूद थे। फरिया इदरीस साहबा हमारे साथ होंगी, और उस लीगल ओपिनियन भी हम इन मामलात के ऊपर लेंगे कि जो कल सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था उसका पॉलिटिशियंस के फ्यूचर पर क्या इफेक्ट होगा। अहमद पंसोटा साहब हमारे साथ होंगे, साथ रहिएगा। नसरुल्लाह मलिक साहब, अगर बहुत हुस्न ज़न से काम लिया जाए, बड़ी अच्छी उम्मीद रखी जाए कि टाइमली इलेक्शंस हो जाएंगे, छोड़ देते हैं सारा कुछ, वो अच्छा चलें मार्च तक भी हो जाए, कोई मामला बन जाए, तो आपकी आज मुलाकात भी हुई है शहबाज शरीफ साहब से। नवाज शरीफ साहब वापस आने का इरादा है उनका, अब भी है या नहीं है, क्या मामला है? देखिए, अगर ये कहा जाए कि मियां नवाज शरीफ हतमी तौर पर वापस आ रहे हैं, अगरचे मुस्लिम लीग नवाज दावेदार है कि वो वापस आएंगे, तो मेरा अब भी ये कहना है कि मियां नवाज शरीफ जब तक इलेक्शन 100% होने की तारीख का तयन नहीं हो जाता उस वक्त तक पाकिस्तान वापस नहीं आएंगे। ठीक, मियां नवाज शरीफ ने यहाँ आके क्या करना है जब इलेक्शन नहीं होने? जब इलेक्शन होंगे मियां नवाज शरीफ आके उस इंतखाबी मुहिम का हिस्सा बनेंगे, और इलेक्शन ना होने की सूरत में वो वापस उस वक्त तक नहीं आएंगे। ये जो मुस्लिम लीग नवाज ताखीरी हरबे इस्तेमाल करती चली जा रही है कि मियाँ साहब दुबई आएंगे, फिर सऊदी आएंगे, फिर सऊदी से पाकिस्तान आएंगे, ज़रा तमाम अगर आप जो वाक़यात हैं इनको मिलाकर देखें तो मियाँ साहब फिर दुबई से वापस पाकिस्तान क्यों नहीं आए? मलिक साहब देखिए, जब तक पाकिस्तान नहीं आएंगे उनके मुकदमे जो सजाएं हुई हैं वो कैसे ख़त्म होंगी? वो कहीं कोर्ट में उनको पेश होना पड़ेगा, उनकी नाहली कैसे ख़त्म होगी? वो पाकिस्तान आए बगैर तो नहीं हो सकता। वो वाला इसहाक टाइप फार्मूला कि उधर से बैठे बैठे सीधे इधर लैंड कर जाएंगे और आगे सारा कुछ सेटल हुआ पड़ा होगा, ये केस डिफरेंट है। प्राइम मिनिस्टर ने वो की है, उसमें उन्होंने कहा है कि उनकी नाहली की मुद्दत अब 5 साल हो चुकी है। कानून में तरमीम के बाद अब कोई भी डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो 5 साल के लिए होगी। तो गोया मियां नवाज शरीफ अपने 5 साल की नाअहली पूरी कर चुके हैं,
اب انہیں الیکشن میں حصہ لینے یہ پر تو معذرت کے ساتھ ملک صاحب، یہ تو پی ایم ایل این کہہ رہی ہے، یہ شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں، لیکن جو لیگل ایکسپرٹ ہے ان کی رائے اس کے اوپر مختلف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اور دوسری طرف یہ قانون سازی ہے، جو پریویل کرے گا وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ کرے گا، وہ نااہلی والا تاحیات 162(1)(f) کے تحت جو نااہلی ہے وہ تاحیات ہے۔ وہ ابھی احمد پنسوٹا صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں کیا معاملہ ہے، لیکن ان دیٹ کیس اب یہ تو خود ان کے کہنے کی بات ہے نا، کلیئرٹی تو تبھی ہوگی جب یہاں پہ آئیں گے۔ لیکن میرے خیال میں دیکھیں، اس میں اگر میاں نواز شریف واپس آتے بھی ہیں اور انہیں اگر کچھ دن کے لیے جو ہے سرنڈر بھی کرنا پڑتا ہے، تو اس کے بھی آپ کو یاد ہوگا کچھ پچھلے دنوں منصوبہ بندی کر لی گئی تھی کہ ان کے گھر کو سب جیل قرار دے دیا جائے گا، پھر اس کے بعد ان کی جو ہے وہ پٹیشن پہ فیصلہ آ جائے گا۔ میرے خیال میں یہ ساری چیزیں پاکستان کی سیاست میں کوئی انہونی نہیں ہے، آپ نے بھی ہوتے ہوئے دیکھی ہیں، ہم نے بھی ہوتے ہوئے دیکھی ہیں۔ الیکشنز جس کا دعویٰ عمران خان صاحب کرتے ہیں کہ آئین اور قانون کے مطابق الیکشن اپنی مقررہ مدت میں ہونی چاہیے، جس کی قبولیت ہو وہ پھر ہر لہجہ ہی ہر طور قبول ہو جاتا ہوتا ہے۔ احمد پنسوٹا صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، میں ذرا ان کا لیگل چیز پہ لینا چاہ رہا ہوں کہ تھینک یو ویری مچ پنسوٹا صاحب، آپ نے وقت دیا ہے۔ یہ ایک الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی پچھلے دنوں حکومت نے، سابقہ حکومت نے، اور اس میں 62(1)(f) کے تحت جو نااہلی ہے اسے 5 سال کر دیا۔ دوسری طرف سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، 5 ممبر بینچ کا فیصلہ ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ 62(1)(f) میں نااہلی کی مدت نہیں لکھی ہوئی تھی، تو انہوں نے یہ انٹرپریٹ کیا کہ وہ تاحیات ہے۔ اب ان دونوں میں سے پریویل کون سا کرے گا؟ یہ 5 سال کی نااہلی ہوگی جن کی تاحیات ہو چکی ہے نااہلی، یا پھر وہ تاحیات ہی رہے گی؟ دیکھیں سر، اس وقت بڑی کلیئر پوزیشن ہے کہ مہذب معاشروں میں جب آپ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوتی ہے تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ 2/3 اکثریت سے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کو بھی ایٹ ٹائمز یو کین پٹ اٹ ڈاؤن، بٹ ناٹ تھرو آرڈینری لیجسلیشن۔ اب یہاں پر ایک قانون کے اندر ریڈ ان کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے وہ آرٹیکل 1843 کے تحت ایک کہا گیا تھا کہ اگر کوئی شخص 62(1)(f) کے تحت ڈسکوالیفائی ہوتا ہے تو دیٹ از فار لائف۔ ہمیں اس سے خود بھی اگری نہیں کرتا، میں اگری اس چیز سے نہیں کرتا کہ کسی سیاستدان کو فار لائف کیا جائے ڈسکوالیفائی، بٹ اس وقت ایک ججمنٹ ان پلیس ہے، اور اس ججمنٹ کو نلیفائی کرنے کا طریقہ یہ نہیں ہے جس طرح گورنمنٹ نے کیا کہ الیکشن ایکٹ میں امینڈمنٹ کر دیں، اور اس کی جو نظائر ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں۔ اس میں سے ایک تو آپ کے سامنے ابھی ریسنٹلی آپ نے ریویو آف ججمنٹس جو تھا آرڈر اس کی ساتھ دیکھا، پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر میں دیکھا، وہاں پر بھی انہوں نے وہ کام کیا جو ان کو قانون اور آئین اجازت نہیں دیتا تھا۔ تو یس، ایز فار ایز دی آنسر از کنسرنڈ اٹ از ویری کلیئر دیٹ تھرو an ordinary legislation and a judgment which is of that of 5 member judge, it cannot be done۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ایک اور چیز کے اوپر ذرا گائیڈ کیجیے گا، انلائٹن کریں ہمیں۔ اس حساب سے تو چیئرمین تحریک انصاف کی نااہلی صرف ایک پٹیشن جانے کی دیر ہے کسی ہائی کورٹ میں، موسٹ پرابلی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کہ 62(1)(f) یہ بھی صادق اور امین نہیں رہے، وہ بھی تاحیات نااہل ہو جائیں گے پھر؟ سر اگر کسی، پہلی تو بات یہ کہ کسی بھی عدالت یعنی کہ ہائی کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے 62(1)(f) کی انٹرپریٹیشن میں آتی ہے ججمنٹ، تو آف کورس یہ بھی اسی چیز کو فالو کریں گے، بٹ ان کے کیس میں 63(1)(h) میں ہوئی ہے، بیکاز جب کنوکشن کی بیسس پر ہوتی ہے آپ کو تو وہ 63(1)(h) میں ہوتی ہے۔ 62(1)(f) جو ہے مورل ٹرپیٹیوڈ پہ جب کوئی صادق اور امین نہ رہے، دیٹ از اے ڈفرنٹ سچویشن۔ تو ان کو تو 63(1)(h) میں ٹائم باؤنڈ 5 ایئرس کی ڈسکوالیفیکیشن ہے، جس کا ابھی الیکشن کمیشن نے خود نوٹیفیکیشن بھی ایشو کر دیا۔ اچھا، اس میں دیکھیں مدعا یہ ہے نا کہ 63(1)(h) میں ہوئی ہے، اس سے پہلے 63(1)(p) میں ہوئی تھی۔ جی سر، کیا فرما رہے ہیں؟ بڑا سمپل مدعا ہے نا جی، میں تو سمجھتا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی انٹرپریٹیشن ہے اگر کہ یہ 5 سال والی ہے تو صبح آ جائیں اور آ کے چیک کر لیں کہ 5 سال ہے کہ فار لائف ہے۔ ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، میں نے ایک بریک لینی ہے جی، بریک سے واپس آتے ہیں۔ نصر اللہ ملک صاحب سے میں نے یہ پوچھنا ہے کہ انہیں کیا لگتا ہے ان دا اپ کمنگ الیکشنز یہ دونوں لیڈران، ایک پی ایم ایل این کے صدر اور دوسرے تحریک انصاف کے چیئرمین، کیا الیکشنز کے اندر ہوں گے، اور اس کی لیگل کیا وجوہات بن سکتی ہیں؟ بریک کے بعد بات کر سکتے ہیں۔ آئندہ الیکشنز 1 سال میں ہوتے ہیں یا 3 ماہ میں ہو جاتے ہیں؟ نصر اللہ ملک صاحب، آپ کو آئندہ کے جو الیکشنز ہیں ان میں چیئرمین تحریک انصاف اور صدر پی ایم ایل این نظر آ رہے ہیں الیکشنز میں حصہ لیتے ہوئے؟ دیکھیں، عمران خان صاحب تو مجھے الیکشن میں حصہ لیتے ہوئے نظر نہیں آتے۔
البتہ میاں نواز شریف کے حوالے سے یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اگر انتخابات ہوتے ہیں تو وہ میدان کے اندر موجود ہوں۔ دوسری بات جو بھی بات کر رہے تھے احمد صاحب، دیکھیں اس وقت معاملہ جو ہے وہ قانون دانوں کے مابین الجھا ہوا ہے۔ قانون دان یہ کہتے ہیں کہ 5 سال کی نااہلی جو ہے وہ ایکٹ میں، یعنی الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے ذریعے نہیں ہو سکتی، اس کے لیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت ہے۔ جبکہ جنہوں نے اس 5 سال کی نااہلی پہ اب جشن منا لیا ہے کہ جی 5 سال کی نااہلی ختم ہو گئی، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اب چونکہ ایکٹ میں ترمیم تھی اور یہ پارلیمنٹ کا حق ہے، اور جتنے بھی ممبران پارلیمنٹ کے اندر موجود ہوتے ہیں انہیں اس بات کا حق ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا جب میاں نواز شریف کا فیصلہ آیا تھا تب بھی یہ کہا گیا تھا کہ چونکہ مدت کا تعین نہیں کیا پارلیمنٹ نے، آئین نے نہیں کیا، واضح طور پہ نہیں کیا، اس لیے ان کی نااہلی جو ہے وہ اتحاد کی جا رہی ہے۔ تو گویا اگر پارلیمنٹ اس ایکٹ کے اندر ترمیم کر دیتی ہے، اس قانون میں ترمیم کرتی ہے، تو اس پہ بھی ایک نئی لیگل بحث شروع ہو جائے گی۔ وہی پنسوٹا صاحب کہہ رہے تھے نا کہ وہ سپریم کورٹ نے چونکہ اس پہ ایڈجوڈیکیٹ کر دیا ہوا ہے اور اس پہ بتا دیا کہ یہ تاحیات ہے، تو اب اس کو آپ 2/3 میجورٹی کے ساتھ کچھ ایسا قانون آپ بنائیں اور آئین کے اندر تب چینجز کریں۔ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں 2/3 جو ہے وہ آئین کی بنیادی ڈھانچہ، آئین کی بنیادی جو شکایات ہیں ان کے اوپر اگر چینج ملک صاحب پھر نیکسٹ الیکشن میں آپ کو پھر اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف صاحب بھی نظر نہیں آ رہے اگر عمران خان نہیں آ رہے تو؟ میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کو یہ والا ریلیف مل جائے گا اگر وہ پاکستان الیکشن میں آتے ہیں۔ اچھا، البتہ میں آپ سے ایک عرض کروں، اس وقت میاں نواز شریف بھی پاکستان واپس نہیں آ رہے کہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی کی صورتحال ہے، پی ٹی آئی کے اوپر جو دباؤ ہے، یا پی ٹی آئی کے لوگ جو ان کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں، پھر پی ٹی آئی کے لیڈرشپ کا میدان میں جو نہ ہونا ہے، اس کا فائدہ پی ایم ایل این اٹھا سکتی ہے اور پی ایم ایل این اقتدار میں آ سکتی ہے۔ ٹھیک، لیکن یہ کہنا کہ میاں نواز شریف اقتدار میں آ رہے ہیں، اس پہ بھی بڑے سوالیہ نشان ہیں۔ چلیں وہ نہیں ہو رہے۔ پنسوٹا صاحب ریلیف مل سکتا ہے؟ ملک صاحب تو ایک پولیٹیکل بات کر رہے ہیں اور بات مجھے تو ان کے ساتھ اگریمنٹ ہے کہ وہ اگر چاہیں تو جو مرضی ہو سکتا ہے، جو چاہیں تو کیا اس کا طریقہ کار کوئی لیگل آپ کو نظر آتا ہے؟ کوئی راہ ایسی کہ جہاں سے ریلیف مل جائے، ان کی تاحیات نااہلی ختم ہو جائے؟ پہلے تو جی ایک میں صرف کلیریفیکیشن دے دوں کہ آئین کی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت کی ضرورت ہے۔ بنیادی ڈھانچے میں تو آپ ترمیم کر ہی نہیں سکتے، 17 ممبر کی ججمنٹ ہے، اور اس کے لیے اگر آپ نے بنیادی ڈھانچے میں ترمیم کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو ایک مینڈیٹ لے کے آنا پڑے گا کہ لیٹ سے میں نے جوڈیشری ختم کرنی ہے۔ میں سر ایک سیکنڈ اجازت دیجیے گا، جو جوڈیشری کے اندر ترمیم کرنی ہے یا جوڈیشری ختم کرنی ہے، یہ پارلیمنٹ یہ جو بھی، یہ بنیادی ڈھانچہ جس کے اوپر 17 ممبر ججمنٹ جو ہے موجود ہے۔ اب جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کا تعلق ہے، ٹھیک ہے یہ ڈبیٹ بالکل اس وقت چل رہی ہے کہ کیا سپریم کورٹ کی 5 ممبر بینچ ججمنٹ ول اسٹینڈ یا یہ الیکشن ایکٹ کی امینڈمنٹ۔ اس کا بڑا سمپل طریقہ ہے، میاں صاحب اپنے کاغذ فائل کریں گے، ان کاغذوں کے اوپر اعتراض اٹھایا جائے گا، نیچے سے تو آف کورس جو حالات ہیں ہماری سبارڈینیٹ جوڈیشری کو 1 منٹ میں ایکسیپٹ کریں گے، پھر ٹیسٹ ہوگا آپ کی ہائی کورٹ کی جوڈیشری کا اور سپریم کورٹ، اور وہ بات جائے گی سپریم کورٹ تک۔ جب سپریم کورٹ میں جائے گی، فرض کریں اسیومنگ کیونکہ ہائی کورٹ باؤنڈ ہے وہ 5 ممبر بینچ ڈیسیجن سے، سپریم کورٹ یہ ہو سکتا ہے کہ ان کے کاغذوں کی نامزدگی کے اوپر ایک 6 ممبر یا 7 ممبر بینچ بٹھا دے، اور 7 ممبر بینچ کو بٹھا کے کہا جائے کہ آپ بتائیں کہ یہ جو 5 سال کی نااہلی والی بات ہے یہ ٹھیک ہے یہ غلط ہے، اب ان کے کاغذ چیلنج ہوتے ہوئے اوپر آئیں، اور وہ 7 ممبر بینچ جو ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہہ دے کہ جی یہ غلط ہے، اور کہنا بھی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی بھی پولیٹیشین کو تاحیات نہل کرنے والی جو پالیسی ہے میں سے اگری نہیں کرتا۔ یہ کیا طریقہ ہوا کہ آپ ایک بندے کو اٹھائیں اور اس کے لیے تاحیات اس کو فارغ کر دیں؟ ہی ہیز آلریڈی، یو سی، ان کے پاس کم از کم 1 کروڑ پلس ووٹ ہے ان کی پارٹی کے پاس، یا 70 لاکھ ووٹ ہے۔ تو اس پوائنٹ آف ویو سے یہ مجھے لگتا ہے یہ روٹ اڈاپٹ ہوگا، اور وہ الیکشن پٹیشنز جو ہیں ود ان 5-10 days ڈیسائیڈ ہو جاتی ہیں۔ So this is probably one area where we can explore, but Supreme Court will have to review its earlier judgment of 5 member bench، اور اس سے ایک لارجر بینچ بنائے گی جو کہ لیٹس اس ٹائم پہ چیف جسٹس ہوں گے قاضی فاضیسہ صاحب، اسیومنگ کہ الیکشن 3 مہینے میں ہو جائیں۔ ویسے مجھے تو لگ رہا ہے کہ جو الیکشن کی پوزیشن ہے ہو سکتا ہے چیف جسٹس صاحب بہت کوئی 7ویں 8ویں والے کو بننا پڑے جس طرح کے حالات جا رہے ہیں، لیکن اینی ویز جو بھی ہوں گے ان کو بیٹھ کے یہ ایک لارجر بینچ کو تشکیل دے کے اس کو ریویو کرنا اور ضرور کرنا چاہیے۔ میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا ایسی ججمنٹ سے ایگری نہیں کرتا۔ اچھا ایک چھوٹی سی چیز کے اوپر اور کامنٹ کر دیجیے گا پنسوٹا صاحب، پھر میں ملک صاحب کی طرف جاتا ہوں کلوزنگ ریمارکس کے لیے۔ الیکشنز اگر 3 ماہ میں نہیں ہوتے، آگے جاتے ہیں، مردم شماری کی وجہ سے چلے جاتے ہیں، XYZ ریزن کی وجہ سے چلے جاتے ہیں، پنجاب KP کے اندر جو ٹیمپلیٹ سیٹ کر دی ہم نے اس میں صرف آپ نے ویلیوز ڈالنی اور پھر رزلٹ آپ دوبارہ وہی والا لے سکتے ہیں جو پنجاب اور KP والا ہے، تو کیا ممکن ہے کہ یہ جو نیشنل اسمبلی کے الیکشنز ہیں
یہ کھینچ لیں آپ جتنے مرضی کھینچ لیں فائنانسز کی بیسس کے اوپر یا ڈیفنس تھریٹس کی بیسس کے اوپر یا اور کسی ریزن کی وجہ سے؟ دیکھیں جو سینسس اپروو کیا جی، فرسٹ آف آل تو میں اس کے اپروول سے اگری نہیں کرتا جو سی سی آئی کا ہے، بیکاز اس میں 2 ان الیکٹڈ چیف منسٹرز ہیں، انٹرم کی پاور نہیں، بٹ اینی ویز اب اپروول آ گیا. اس کے بعد اگر جو ڈی لمیٹیشن اور وہ ساری سیٹیں کریٹ کرنی ہے یا ریموو کرنی ہے، اس کے لیے ان کو آئینی ترمیم کی ضرورت ہے، وہ پاسبل نہیں ہے. سو دے ول گو ود دی ایگزسٹنگ سیٹ اپ. الیکشنز ڈیلے کرنے تو نہیں چاہیے، ججمنٹ بھی موجود ہے، اب سپریم کورٹ کی ریویو کی ججمنٹ بھی آ گئی ہے، تو آئی ڈونٹ تھنک سو. بٹ اگر ڈیلے ہونے ہوئے تو پھر آپ کو پتہ ہے جیسے پچھلے ہوئے ہیں یہ بھی ہو جائیں گے. تو اٹس ناٹ ا گڈ پریسیڈنٹ اور ڈیلے کر کے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. 14 مئی کی ججمنٹ بھی سٹینڈ کرتی ہے ویسے ابھی تک ماشاءاللہ. وہ 14 مئی 2023 کو الیکشنز ہونے تھے. دیکھیں جو سیاسی تجزیہ وہ تو میرے سے بہتر میرے سینئر میں ملک صاحب سے کر سکتے ہیں. میں تو قانونی طور پہ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ ہونا نہیں چاہیے، اچھی بات نہیں. ہاں نہیں، اچھی بات تو بالکل نہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اچھا ملک صاحب، کلوزنگ کی طرف میں نے جانا ہے. 2 چیزیں. ایک تو یہ کہ فرض کر لیتے ہیں کہ آگے وہی جو آپ بات کر رہے تھے اور وہ قرینہ قیاس لگتی ہے کہ پی ٹی آئی کو بالکل دیوار کے ساتھ لگایا ہوا، بلکہ وہ جو خود شہباز شریف صاحب کہتے تھے دیوار میں چن دیا گیا ہے ہمیں. اب آج کل انہوں نے پی ٹی آئی کو چنا ہوا دیوار کے اندر، اور ان کی ایبسنس کے اندر کہ ان کو ٹکٹ لینے والا کوئی نہ ملے، اور چیئرمین جیل کے اندر، اور کارکنان کے اوپر جو سارا استبداد جاری ہے، اس میں اگر جیت جاتی ہے پی ایم ایل این تو وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ سر آگے پھر شہباز شریف صاحب ہیں. کیوں اپنے منہ سے تو وہ نہیں کہتے، آپ کا تجزیہ کیا ہے؟ اور ایک اور چیز کامنٹ کر دیجیے گا، وہ جو آج وہ کہہ رہے تھے کہ میں 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں، یہ کس تناظر میں انہوں نے فرمایا سر؟ دیکھیں اگر پی ایم ایل الیکشن جیت جاتی ہے اور میاں نواز شریف اس الیکشن میں امیدوار نہیں ہوتے وزارت عظمیٰ کے، تو پھر تو شہباز شریف صاحب ہی وزیر اعظم ہوں گے. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات جو 30 سال کی بات کی، میرے خیال میں اس کو غلط رپورٹ کیا گیا. انہوں نے جب سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو 30 سال سے میرا تو جو ہے وہ ان کا فیورٹ ہوں، لیکن مجھے یہ بتا دیجئے گا کہ 12 اکتوبر 99 کو مجھے گرفتار کیا گیا، میرے اوپر مقدمات بنائے گئے اور مجھے جیل بھیج دیا گیا، تو مجھے فیورٹزم میرا کہاں رہ گیا؟ تو میرے خیال میں اس کو مکس اپ چیزوں کو کیا گیا ہے. تو یہ جو آج ان کی میڈیا سے بات چیت بھی تھی، اس میں کچھ چیزیں انہوں نے تنزن جواب میں کہی، لیکن یہ بات انہوں نے کی کہ میرا ایک اصولی موقف رہا ہے اسٹیبلشمنٹ اور سیاستدانوں کے حوالے سے. تو میرے خیال میں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب ملک کے حالات کے پیش نظر وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور سیاستدان مل کر چل سکتے ہیں. یہ ٹکراؤ کی پالیسی میاں نواز شریف نے بھی کی، انہیں بھی رخصت ہونا پڑا. عمران خان صاحب ٹکراؤ پہ گئے اور آج وہ بھی اٹک جیل کے اندر. وہ بھی پہلے یہی کہتے تھے، چیئرمین تحریک انصاف بھی تو یہی کہتے تھے کہ دونوں کو مل کے چلنا ہے. لاسٹ کلوزنگ ریمارکس ویسے بائی دا وے، وہ تو سارا میاں صاحب نے جو بھی کہا، آپ کے خیال میں تو وہ بلو آئیڈ بوائے ہے نا اسٹیبلشمنٹ کے آج کل؟ میرے خیال میں شہباز شریف صاحب ہیں. شہباز شریف صاحب کسی جارحانہ انداز میں یا کسی کلیش کی طرف جانے والے سیاستدان نہیں ہیں. چلیں ٹھیک ہے، کمپلائنٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. میں سوری یہاں پہ آپ کرنا پڑا، پروگرام کا ایکچولی وقت ختم ہو گیا. پنسوٹا صاحب بہت شکریہ، نصر اللہ ملک صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. کل ملاقات ہوتی تھی. اللہ حافظ.